السلام علیکم ناظرین، واٹس اپ انکٹ نائٹ شو میں آپ کے استقبال ہے، میں ہوں شاہد قریشی۔ ناظرین، جیسا کہ ہم نے دو دن پہلے بتایا تھا کہ ریاست تلنگانہ حکومت بالخصوص چیف منسٹر کے چندر شیکھر راؤ سوچ رہے ہیں کہ دسہرا ہالیڈیز کا ایکسٹینشن کیا جائے آر ٹی سی کی اسٹرائک کی وجہ سے۔ تو ناظرین، جیسا واٹس اپ انکٹ شو میں آپ کو بتایا گیا تھا وہی ہوا۔ آج تلنگانہ حکومت نے دسہرا ہالیڈیز کو 19 اکتوبر تک ایکسٹینڈ کر دیا ہے۔ اب اسکولس 21 اکتوبر کو ری اوپن ہوں گے اور ان تمام ہالیڈیز کو نیکسٹ منتھ اور دسمبر میں تمام سیکنڈ سیٹرڈیز کو ورکنگ کر پورے فل اپ کر دیا۔